ملک کا حال ہو. اسی طرح وہ ایک عمل جو جنت میں جانے سے محروم کریں گا جہنم کی وجہ ہے, بد زبانی اور بد مزاجی رکھنے والا انسان. بد زبانی تو میں سمجھتا ہوں زبان کے شر میں نے آگے پچھلے اس میں رکھ چکا ہوں. سنن ابو داؤد کی روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ شخص جو بد زبان اور بد مزاج جو جنت میں داخل نہیں ہوں گا. بد زبان گالی دینا, برا کہنا, جھوٹ بولنا, بد مزاج, بد مزاج سمجھتے ہیں نا, ہمیشہ لوگ اس سے پریشان اور وہ ناراض ہے لوگوں سے, چڑچڑا بس کچھ, بد مزاج, برا مزاج, جس کو لوگ پسند نہ کرے یار اس سے بات نہیں کرنا, وہ بد مزاج. اور بد مزاجی کو ہم سمجھتے ہیں کہ یار دنیا اس کے بغیر سمجھتی نہیں, ان سے بد مزاج رہو, مزاج کو اچھا کیجیے, اس لیے ورنہ جہنم میں جانے کی وجہ ہے, جس کو ہم بڑا چھوٹا عمل سمجھتے ہیں. اسی طرح ایک اور عمل جو